السلام علیکم دوستو، یار رب ایکسپریس سے میں شکیب آپ کو ایک الرٹ دینا چاہتا ہوں۔ ہم سب لوگ ایتھی ایج ایڈز کیپٹل سے یار رب میں جوائن کیا تھا پہلے سے، تو وہاں پہ ایک میل آیا تھا جس پہ کہہ رہا تھا کنفرم یور ایڈریس۔ تو یہ ایک اسکیم سائٹ ہے، اینڈ جب بھی میں کنفرم یور ایڈریس میں کلک کرتا ہوں تب دیکھیں یہ اوپن ہو جاتا۔ اوکے، جب یہ اوپن ہوتا تب جب کنفرم بٹن میں کلک کرو دین یہ سائٹ کہتا ہے جو آپ کو ڈیٹیلز بھرنی ہے، تو میں آپ لوگوں کے سامنے یہ ڈیٹیلز بھر رہا ہوں۔ دیکھیے میں نے پہلے ایک براؤزر میں انٹری کیا تھا، وہاں پہ یہ سگنل شو ہوا، تو میں نے ابھی آپ کے سامنے یہ فارم فل اپ کر رہا ہوں۔ دیکھیے جب یہ فارم فل اپ ہو گیا تب وہ لوگ کہہ رہے ہیں گو ٹو دا ایتھیریم ایڈریس اونرشپ ویریفیکیشن پورٹل۔ جب بھی ہم یہاں پہ کلک کریں دیکھو یہ میرا براؤزر سے الرٹ شو کر رہا ہے، یہ ایک اسکیم سائٹ ہے، اینڈ جب وہ لوگ ویریفائی کرنے کے لیے مائی ایتھر والیٹ ڈاٹ کام، یہ اسپیلنگ غور سے دیکھیے، مائی ایتھر والیٹ اے کے نیچے ایک ڈاٹ دیکھ رہا ہے، ای کے نیچے ایک ڈاٹ دیکھ رہا ہے، لیکن اوریجنل ایتھر والیٹ میں یہ سائن کبھی نہیں شو ہوگا۔ دیکھیے مائی ایتھر والیٹ میں جائیے، دیکھیے کبھی بھی مائی ایتھر والیٹ کے نیچے ای کے نیچے کوئی ڈاٹ نہیں، اے کے نیچے کوئی ڈاٹ نہیں، وہ ایک اسکیم سائٹ ہے، وہ لوگ ہمارے محنت کی کمائی چوری کرنے کے لیے یہ کام کر رہی ہے۔ سو بی اویئر فرام دس سائٹ۔ تھینک یو۔